Assalamu alaikum. I'm Divya Sharma. My question is from Surah 2 Baqarah and verse 223. Can you please explain me these lines? Your women are your till to cultivate, so go to your till as you will, and send good deeds before you for your souls, and fear Allah. Know that you will one day meet Him. Can you please explain me this? बहन ने सवाल पूछा है सूरह बकरा की सूरह नंबर 2 आयत नंबर 223, जिसमें बहन ने पूछा कि ये वुमेन आर योर टिल्थ, ट्रीट देम लाइक योर टिल्थ। ये जो कुरान मजीद में कहा गया है कि औरतें आपकी खेती है, तो वैसा उनका सही तरीके से उनसे बर्ताव करो। ये आयत के बारे में आप देखेंगे 222 पढ़ेंगे, इसका पहले आयत पढ़ना इंपॉर्टेंट है। व्हेन दे आस्क दी कंसर्निंग मेंस्ट्रुअल साइकिल्स, जब वो पूछते हैज़ के बारे में, हैज़ के बारे में, तो अल्लाह ताला फरमाते कि हैज़ के हालत में आप उनके पास मत जाओ। ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल डू नॉट अप्रोच देम। क्यों? क्योंकि हैज़ के हालत में जब खून बहता है, आज की मेडिकल साइंस कहती है कि चांसेस है जब आप उनके पास जाएंगे इस हालत में तो औरतों को तकलीफ़ होगी। उसके अलावा बीमारी फैलने के हाई चांसेस है खून के ज़रिए, इसीलिए उनके पास मत जाइए, वरना औरतें आपकी खेती है, आप जब चाहे जा सकते हैं, मतलब वो आपकी है, आपके लिए। और कुरान में आप पढ़ेंगे उसके पहले सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 में कहा गया है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। आप उनके लिबास है, वो आपकी लिबास है, मतलब आपकी बीवियाँ आपके लिबास है और आप अपनी बीवियों के लिबास है। लिबास का मतलब गारमेंट्स, मेन मकसद है लिबास का कवर करना, प्रोटेक्ट करना, छुपाना, ब्यूटीफाई करना, ये काम है मियाँ बीवी का। तो ये आयत में जो कहा गया है मेंस्ट्रुअल साइकिल डोंट अप्रोच देम एंड दे आर योर टिल्थ, ट्रीट देम एज यू कैन। और इसके और कई मानी हैं जो मेडिकली वी कैन प्रूव। अ लैंड, जब हल चलाते हैं तो हल चलाने के लिए आपको पता है कि बैल के पीछे एक सख्त चीज़ होती है, लकड़ी। उस तरीके से आप, देयर आर वेरियस डिफरेंट मीनिंग दैट बी केयरफुल। जो ज़मीन रहती है इट इज़ वेरी सॉफ्ट, द सॉइल इज़ सॉफ्ट, संभाल के आप ट्रीट कीजिए, संभाल के उनके पास अप्रोच कीजिए। तो कई माने हैं, कई तफसीर है, ताकि आप औरतों को ख्याल रखें और उनके साथ अच्छे तौर तरीके से पेश आइए। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। नमस्कार साहब, जाकिर साहब, मैंने आपका प्रोग्राम बहुत बार टीवी पे देखा था। मेरा नाम गोविंद तिवारी है, मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूँ। मैं जिस एरिया में रहता हूँ उस एरिया के आसपास कई मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन अपनी स्कूल चलाते हैं, और उस स्कूल में स्टार्टिंग में जब प्रेयर होता है वहाँ पर न ही वंदे मातरम गाया जाता है। जब मैंने उनके प्रिंसिपल से पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हो, आप वंदे मातरम भी नहीं गाते हो स्कूल में, तो कहते हैं वंदे मातरम में हिंदू है। और उनकी स्कूल में, कई स्कूलों में हिंदी भाषा ही नहीं है, हिंदी ही नहीं पढ़ाया जाता है। और उनके कहा ना देशभक्ति की कुछ भी पढ़ाने के लिए वे कतराते हैं। देशभक्ति के लिए आपके मज़हब में किस तरह से डिफ़ाइन किया गया है, ये ज़रा मुझे बताएंगे। भाई साहब ने एक सवाल पूछा है कि वो कई बार मेरे प्रोग्राम सुनते हैं टेलीविज़न पे, और कहा है कि एक इलाका है जहाँ कई मुसलमान स्कूल है लेकिन वहाँ वंदे मातरम नहीं पढ़ाया जाता है, हिंदी नहीं पढ़ाया जाता है, क्या सही है? और आपके मज़हब में, इस्लाम में देशभक्ति के बारे में क्या कहा गया है? पहला सवाल कि मुस्लिम स्कूल में वंदे मातरम क्यों नहीं कहा जाता। हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी गाना या कोई भी चीज़ आप कहते हैं उसकी मानी क्या है। आप जब वंदे मातरम पढ़ते हैं उसकी मानी है कि हम सिजदा करते हैं इस देश जो हमारी माता है, ऐसे कहा जाता है, और हम इसकी पूजा करते हैं। ये हमारे लिए शिर्क है, शिर्क है इस्लाम में, और गलत है हिंदुइज़्म में भी। हिंदुइज़्म में भी आपको इबादत सिर्फ करना चाहिए एक खुदा की, धरती की नहीं। तो हिंदुइज़्म में भी गलत है, क्रिश्चियनिटी में भी गलत है, इस्लाम में ही गलत है। लेकिन आम हिंदू अपने मज़हब को नहीं जानते,
اپنی مذہبی کتابیں نہیں پڑھے ہیں، اسی لیے کوئی بھی آپ گانا گاتے ہیں اگر اس کے معنی خدا کے خلاف ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خلاف ہے، بھگوان کے خلاف ہے، تو ایسا گانا گانا غلط ہے۔ آپ نے مجھے شروعات میں نمستے کہا، نمستے، نمستے کے کیا معنی ہے بھائی صاحب، آپ بول سکتے ہیں؟ نہیں پتہ کیا معنی ہے؟ مائکروفون آن کیجئے ذرا بھائی صاحب کا۔ نمستے مطلب میں سر جھکا کے میں آپ کو نمن کرتا ہوں، ہاں، سر جھکا کے آپ مجھے نمن کرتا ہوں۔ نمن کرتا ہوں، سر جھکا کے، سر جھکا کے مجھے نمن کرنا شرک ہے، حرام ہے، پروہیبٹڈ ہے۔ آپ میرے سامنے بھی سر نہیں جھکا سکتے، چاہے آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں، چاہے آپ میری عزت کرتے ہیں، پھر بھی آپ میرے سامنے سر نہیں جھکا سکتے۔ سر جھکانا چاہیے تو صرف خدا کے سامنے، اللہ کے سامنے، اور میں خدا نہیں ہوں۔ آپ جانتے ہیں، آپ میری عزت کر سکتے ہیں، میری بات جو میں کہتا ہوں اس کے اوپر عمل کر سکتے ہیں، لیکن آپ میرے سامنے سر نہیں جھکا سکتے۔ اسی لیے میں جواب میں آپ کو کہوں گا السلام علیکم، آپ پہ سلامتی ہو، آپ پہ سلامتی ہو۔ آپ سمجھے نا، میں آپ کے سامنے جھک نہیں سکتا ہوں، یہ سر جھکے گا تو صرف اللہ کے سامنے، صرف خدا کے سامنے۔ تو آپ نے بڑپن میں مجھے کہا، لیکن اگر غلط چیز کہا تو میں واپس سے جواب نہیں دے سکتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں جو لوگ نہیں جانتے وہ ایسے حرکت کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ 1 مہینہ پہلے میں جب بامبے ایئرپورٹ پہ تھا تو ایک عورت، ہندو خاتون، مجھے پوچھی کہ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک ہے؟ آئی ڈاکٹر ذاکر نائک؟ میں نے کہا جی ہاں۔ او، میں آپ کا روز پروگرام دیکھتی ہوں، میں دبئی سے 25 سال کے بعد بمبئی میں آ رہی ہوں، 25 سال کے بعد ہندوستان میں آ رہی ہوں۔ اس کے سر پہ ٹیکا تھا، ہندو عورت تھی، بولتی میں آپ کے پروگرام دیکھتی ہوں، اور بہت الحمدللہ تعریف کرنے لگی، ساری تعریف اللہ کی ہے، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اور پھر کہنے لگی کہ میں تمہارے پیر چھونا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا کہ یہ غلط ہے، شرک ہے۔ تو بولے کیوں؟ وہی جواب میں نے دیا، آپ جو بھی کہو میں آپ کی بات مانوں گی۔ تو میں نے کہا آپ قرآن مجید پڑھیے، قرآن مجید پڑھیے اور اس کے اوپر عمل کیجیے۔ اور میں نے تقریر دی ہے سملیرٹیز بٹوین اسلام اینڈ ہندوازم، اسلام اور ہندوازم میں یکسانیت، اور ثابت کیا ہے کہ ہندوازم میں بھی لکھا ہے کہ آپ صرف ایک ایشور کی عبادت کرنا چاہیے، جتنے رشی آنے والے ان میں ماننا چاہیے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی۔ تو آپ کو اگر قرآن اور ویدا پہ عمل کرنا چاہیے جو یکساں ہے، آپ کو ایک خدا میں ماننا پڑے گا اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آپ کا اور ایک سوال تھا کہ ہندی کیوں نہیں پڑھائی جاتی ہے، ہندی مسلم اسکول میں کیوں نہیں پڑھائی جاتی ہے؟ کچھ اسکول میں ہو سکتا ہے، لیکن میرے حساب سے اکثر اسکول میں ہندوستان میں ہندی پڑھائی جاتی۔ جو اسکول میں نے قائم کیا ہوں، اسلامک انٹرنیشنل اسکول، اس میں بھی ہندی پڑھائی جاتی ہے، نہ ہندی، مراٹھی بھی، جو ہمارے اسٹیٹ لینگویج ہے، ہم پڑھاتے ہیں، زور دیتے ہیں انگریزی اور عربی پر۔ نمبر 1 انگریزی عربی، پھر اردو، ہندی، مراٹھی، آگے چل کے سنسکرت بھی سکھائیں گے، سنسکرت بھی، تاکہ ہندوستانی لوگ جتنے مذاہب اس دیش میں ہیں اس کو سمجھے۔ میں گورنمنٹ سے کہتا ہوں کہ ہندوستان میں سنسکرت عام کرو، سنسکرت عام کریں گے تو لوگ ویدا پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد حق کے طرف آئیں گے اور ہندو مسلم ایک ہو جائیں گے۔ ہندی تو چھوڑو، سنسکرت، کیونکہ وید سنسکرت میں، ہندی میں نہیں ہے، ہندو کی زبان ہے سنسکرت۔ اور میں نے تقریر کی ہے ہندوازم اور اسلام میں یکسانیت، لیکن عام ہندو اپنی مذہبی کتاب پڑھا ہی نہیں تو کیا جانے گا؟ تو میں سنسکرت کوٹ کرتا ہوں، پھر ترجمہ کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ آپ کو اگر لگتا ہے کہ میں کچھ غلط کہہ رہا ہوں، ریفرنسز دیتا ہوں میں۔ آپ کا آخری سوال تھا کہ اسلام میں دیش بھکتی کے بارے میں کیا کہا گیا ہے۔ اسلام میں کہا گیا ہے کہ سب سے پہلے جو ہمیں بات ماننا چاہیے وہ ہمارے خالق کی، بنانے والے کی، خدا کی، اللہ کی، سب سے پہلے۔ اگر اللہ کی بات سے کوئی دوسری بات ٹکراتی ہے تو اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ جہاں تک کہ میں ہندوستانی ہوں اور میں گرو سے کہتا ہوں کہ میں فنڈامنٹلسٹ مسلم ہوں، آئی ایم اے گڈ پریکٹسنگ انڈین، فنڈامنٹلسٹ بنیاد پرست مسلم بھی ہوں اور اچھا ہندوستانی بھی ہوں۔ میں ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کو جانتا ہوں،
ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں ایک بھی چیز فرض نہیں ہے جو اسلام میں حرام ہے، اور ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے جو ہمیں مجبور کرتی ہے جو اسلام میں حرام ہے. اور ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں، انڈین کانسٹیٹیوشن میں ایسی کوئی بھی حرام چیز نہیں جو اسلام میں فرض ہے اور انڈین کانسٹیٹیوشن میں حرام ہے. تو میں دونوں کو ساتھ میں لے کے چلتا ہوں. لیکن اگر ٹکراؤ ہوگا، میرے حساب سے آئی کین بی اے ویری گڈ مسلم اینڈ اے گڈ انڈین. میں اچھا مسلمان بھی ہوں اور اچھا ہندوستانی بھی ہوں. لیکن اگر آگے چل کے، ابھی تو کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، لیکن اگر آپ ایسے دیش میں ہیں جو دیش کا قانون اپنے خالق کے قانون سے ٹکراتا ہے، تو خالق کا قانون اونچا ہے، خالق کا قانون اونچا ہے، خدا کا قانون اونچا ہے، اللہ کا قانون اونچا ہے. پھر آتا ہے دیش. دیش نے ہمیں، ٹھیک ہے، یہ دیش میں ہم جیتے ہیں، دیش ہمارے لیے فیسلٹیز دیتا ہے، لیکن ہمیں جان کس نے دی؟ دیش نے یا خالق نے؟ خدا نے دی. یہ ہوا جو ہے، یہ ہوا کے بنا 5 منٹ بھی آپ زندہ نہیں رہ پائیں گے. کتنا؟ 5 منٹ بھی نہیں زندہ رہ پائیں گے. کس نے دی؟ دیش نے یا اللہ نے؟ خدا نے. دیش نے بھی ہمارے لیے اچھے کام کیے. میں دیش کے خلاف نہیں ہوں، میں بھی دیش بھکت ہوں. دیش بھکت کے معنی کیا؟ اگر آپ بولتے دیش بھکت مطلب دیش کی عبادت کرنا، تو میں دیش بھکت نہیں ہوں. اگر دیش کی ترقی چاہتا ہوں، ہاں میں ہوں دیش بھکت. تو دیش بھکت کے معنی کیا امپورٹنٹ ہے. اگر دیش بھکت مطلب دیش کی عبادت کرنا، تو یہ غلط ہے. عبادت صرف میں خالق کی کرتا ہوں، اللہ کی کرتا ہوں، خدا کی کرتا ہوں. لیکن دیش کی بھلائی چاہتا ہوں. اگر وہ دیش کوئی قانون لاگو کر رہا ہے، وہ شریعت کے اندر ہے، خدا کے قانون کے دائرے کے اندر ہے، تو میں ان کے ساتھ ہوں. کئی چیزیں اسلام میں مباح ہے، آپشنل ہے، اور اگر دیش اسے کہتا ہے کہ کرو تو میں کروں گا. لیکن اگر کوئی دیش، چاہے وہ امریکہ ہو یا UK ہو، وہاں کا قانون اگر اسلام کے خلاف ہے، تو میں اس دیش کے قانون کے خلاف جاؤں گا. کیونکہ میں سب سے پہلے محبت کرتا ہوں خالق سے، خدا سے، اللہ سے، پھر اپنے دیش سے. تو جہاں تک کہ دیش کا قانون خالق کے قانون سے نہیں ٹکراتا ہے، ہمیں اس قانون پہ عمل کرنا چاہیے. اور میرے نظریے سے ایک بھی ہندوستان کا قانون مجھے مجبور نہیں کرتا اسلام کے خلاف. اسی لیے میں کہتا ہوں آئی ایم اے ویری گڈ پریکٹسنگ مسلم، فنڈامنٹلسٹ مسلم، ایٹ دا سیم ٹائم اے ویری گڈ پریکٹسنگ انڈین. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. میرا نام سرینیواس ہے. دین کی بات کو سمجھنے کے لیے دل کی ضرورت ہے یا دماغ کی؟ بھائی صاحب نے اچھا سوال پوچھا ہے کہ دین کو سمجھنے کے لیے دل کی ضرورت ہے کیا دماغ کی؟ دونوں کی ضرورت ہے، دل کی بھی اور دماغ کی بھی. دونوں کا کنیکشن ہے. دل کی بھی ضرورت ہے، دماغ کی بھی ضرورت ہے. اگر صرف دل کی بات ماننے کو کہے اور کوئی ان لاجیکل بات کہی جا رہی ہے، بولے دل سے میں مانتا ہوں 2 + 2 3 ہے، 2 + 2 5 ہے. آپ کو اور کچھ اضافہ کرنے کا سوال میں؟ جی ہاں بولیے. میں آپ کا پروگرام سنتا ہوں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. تو سینٹر کیا ہے؟ بھائی صاحب غیر مسلم ہیں اور میرے پروگرام بھی دیکھتے ہیں اور پوچھ رہے ہیں کہ جب میں ہر تقریر کو شروع کرتا ہوں تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہوں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، جس کے معنی ہیں رب اشرح لی صدری، یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یا میرے رب، میرے صدر، میرے سینٹر کو بلند کرو. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، اور میرے کام کو آسان کرو. اور جو بیریئر ہے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اور جو بیریئر ہے، جو بیچ میں رکاوٹ ہے میرے اور آڈینس کے بیچ میں، اس کو ختم کرو تاکہ لوگ مجھے سمجھ سکے. یہ جو صدر کا لفظ ہے، اس کے اندر صدر کا لفظ ہوتا ہے، ایک معنی ہے سینہ، بریسٹ، ایکسپینڈ بائی بریسٹ. صدر کے معنی سینٹر بھی ہے. تو آپ نے جو سوال پوچھا تھا کہ کام دل سے لینا چاہیے یا دماغ سے، تو یہ 2 معنی ہیں. صدر میں ہے دل، چیسٹ کے اندر دل، اور یہ سینٹر میں ہے دماغ. تو میں اللہ تعالیٰ کو دونوں کو بلند کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں، میرے دل کو بھی اور میرے دماغ کو بھی، ایون مائی سینٹر، مائی انٹیلیجنس ایز ویل ایز مائی ہارٹ. اور کئی جگہ آپ دیکھتے ہیں جب لینگویج ڈیولپ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، سورہ بقرہ میں، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 7 اور 8 میں، ختم اللہ قلوبہم، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قلب، ہارٹ پہ
मोहर लगाई है, कल्ब, he's put a seal on the heart. तो लोग पूछते हैं कि कोई दिल से सोचता है? सोचना तो दिमाग से। तो कल्ब की दो मानी हैं, एक मानी है दिल, एक मानी है इंटेलिजेंस, सेंटर, इंटेलिजेंस। और जब भी ज़बान हम देखते तरक्की करती है तो कई अल्फाज इस्तेमाल में आते हैं। मिसाल के तौर पे अंग्रेज़ी ज़बान में हम कहते हैं लूनेटिक। लूनेटिक मीन्स पागल इंसान को कहते हैं, लेकिन सही मानी लूनेटिक का है स्ट्रक बाय अ मून, जो चांद के ज़रिए जो स्ट्रक होता है, चांद ने उसके ऊपर असर किया होता है, उसे कहते हैं लूनेटिक। बट अंग्रेज़ी में लूनेटिक कहते हैं पागल इंसान को। मैं डॉक्टर हूँ, लूनेटिक मतलब पागल इंसान, लेकिन सही मानिए तर्जुमा है स्ट्रक बाय मून। हम जानते हैं चांद को पागलपन से कोई लेना देना नहीं है। हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं डिज़ास्टर। डिज़ास्टर मतलब कोई खौफनाक चीज़, कोई चीज़ गलत काम जो होता है, डिज़ास्टर लाइक फ्लड हो जाता है, सुनामी, अर्थक्वेक। लेकिन डिज़ास्टर की सही मानिए ईविल स्टार, ईविल सितारा। हम जानते हैं सितारों का कोई लेना देना नहीं है अर्थक्वेक से या बाढ़ से, लेकिन फिर भी दिस इज डेवलपमेंट ऑफ अ लैंग्वेज। हम कहते हैं सनराइज। सनराइज मतलब सूरज उगता है, निकलता है। हम साइंस में जानते हैं सूरज ना राइज होता है ना सेट होता है, फिर भी हम सनराइज और सनसेट कहते हैं। ये डेवलपमेंट ऑफ द लैंग्वेज। हम जानते हैं सूरज वहाँ है, ये हमारी जो धरती है, ज़मीन है, वो सूरज के गोल घूम रही है, सूरज धरती के गोल नहीं घूमता, फिर भी हम कहते हैं सनराइज सनसेट। हम कहते हैं कि मैंने दिल से याद किया, याददाश्त है दिमाग में, दिल में नहीं, फिर भी हम कहते हैं हमने दिल से याद किया। कहते हैं कि नहीं? मैं आपको आई लव यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट, मैं दिल से आपको चाहता हूँ। चाहत दिमाग में, दिल में नहीं। डॉक्टर कहते हैं कि जो सेंटर ऑफ लव इज़ इन द ब्रेन, फिर भी डॉक्टर जब अपनी बीवी से कहेगा वो यही कहेगा मैं आपको दिल से चाहता हूँ, दिमाग से नहीं। साइंटिस्ट जानता है कि सेंटर ऑफ लव इज़ इन द ब्रेन, दिमाग में। तो ये डेवलपमेंट ऑफ द लैंग्वेज है। आपका जो बेसिक सवाल था कि दीन को दिमाग से समझना चाहिए या दिल से, मैंने कहा दोनों से। अगर आप दिल कहते हैं मैं अंदरूनी चाहत, वो इम्पॉर्टेंट है, लेकिन दिमाग को बंद नहीं कर सकते। आप अंधविश्वास नहीं कर सकते। आपने कहा कि मेरा मज़हब कहता है 2 + 2 3, हाँ मैं दिल से मानता हूँ, मान लिया, दिमाग कहता है नहीं, गलत है। तो दिल से भी काम लेना चाहिए, दिमाग से भी काम लेना चाहिए। इसीलिए कुरान मजीद में कई जगह लिखा है कि ये एक पैगाम है समझदार लोगों के लिए जो दिमाग से सोचते हैं, और साथ साथ दिल वालों के लिए भी है, दोनों के लिए। तो दोनों साथ साथ होना चाहिए। इस्लाम इसीलिए मैंने कहा ऐसा मज़हब है जो दोनों ज़रूरियात पूरी करता है, बॉडी की, जिस्म की भी और रूहानी भी, स्पिरिचुअल भी। ये वाहिद मज़हब है जो दिल को भी तसल्ली देता है और दिमाग को भी। बाकी जितने दीगर मसाइब तकरीबन स्पिरिचुअल बात करते, कुरान दोनों टेक्स केयर ऑफ द स्पिरिचुअल नीड एज वेल एज द फिजिकल नीड। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन।